खबरनामे में आपका खैर मकदम है। हारनीपुरा हंदवाड़ा के मार्शल आर्ट उस्मान अशरफ भट्ट जो कि तीसरी जुमात में ज़ेर तालीम है, उन्होंने हरियाणा में मुनक़िदा 13वें कौमी तांगसड़ो चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है। उस्मान अशरफ भट्ट ने एक निजी एकेडमी हंदवाड़ा में मार्शल आर्ट्स की बेहतरीन तकनीक सीखने की तरबियत ली है। उस्मान ने कहा कि वो इस वक्त बहुत फ़ख्र महसूस कर रहा है और उसने ये कामयाबी अपने ख़ानदान के अफराद की तरफ से दी जाने वाली हिमायत से हासिल की है। उस्मान ने हरियाणा में मज़कूरा इवेंट में कामयाबी हासिल की है जिसमें उसने गोल्ड मेडल हासिल किया है। उस्मान के वालिद मोहम्मद अशरफ भट्ट ने इस तरह का तमगा जीतने में अपने बेटे के एतमाद और मेहनत को सराहा है। उस्मान के वालिद ने कहा कि मेरा बेटा बचपन से ही छोटे छोटे चीज़ों के साथ कराटे खेलता था और आज उन्होंने हमारे साथ साथ पूरे गाँव का नाम रोशन किया। खड़ा था मेडल मैं गया था हरियाणा हरियाणा गए थे आप खेलने के लिए। अच्छा, मैंने जीता गोल्ड मेडल। आपकी फाइट? मेरी फाइट हरियाणा स्टेट के साथ। थोड़ा जोर। हरियाणा के साथ फिर आपने? मैंने जीता गोल्ड मेडल। अच्छा, ये स्कूल हंदवाड़ा मार्च एक महीना। अच्छा, एक महीने में आप ओलंपिक फैसल मार्शल आर्ट्स एकेडमी। थोड़ा जोर से बोलो। ओलंपिक फैसल मार्शल आर्ट्स एकेडमी। ओलंपिक मेरे सर का नाम वारिया खुशी गई आज से इन बचन जोन है सारी गई खुश तो तक मुबारक अस गो नेर तो वो तह कामी दीनो खुदा सन सन मेहनत जोन मोहम्मद अशरफ सारे कर खुदा कामयाब सारे बचन दीन खुदा खुद खुशी इन मालन माजन ये पे अस दिन सरस ते रोजन इज्जत थनस खुदा यम सरन बे नीति पोशी अन ते पोशी बाकी बच्चन एग्जाम खुदा तिमन ते कामयाबी तिमन बच्चन ते दीन खुदा खुदा तिमन ते कर काम माया माजन ते दीन इससे खुशी। तो ये बड़ी खुश आइंद बात है अगर हमारे बच्चे जो है सपोर्ट्स की तरफ पढ़ाई के साथ साथ ध्यान देंगे और इसी तरह जो है खेलते रहेंगे। हमारी बात हमारी एकेडमी ओलंपियंस फैसल मार्शल आर्ट्स एकेडमी में हमने आज ही जो है ना ऐसे रिजल्ट्स नहीं दिए। हम इससे पहले भी जो है नेशनल इंटरनेशनल चैंपियंस अभी तक दे चुके हैं और इससे आगे भी हमारी प्रैक्टिस इसी तरह चलती रहेगी। इंशाल्लाह अच्छे अच्छे चैंपियंस क्रिएट करना हमारा जो है फ़र्ज़ है। तो इसी तरह चलता रहेगा। शमीम साहब के लिए मेरी तरफ से यही मैसेज है, जैसा कि आप कई दिनों से देख रहे हैं कि हमारी टीम ने बहुत ही ज़बरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा करके जो है हमें मेडल्स दिए, अपने माँ बाप का नाम रोशन किया, अपने उन स्कूल्स का नाम रोशन किया जहाँ पे वो पढ़ते हैं, ज़ेर तालीम हैं और खुसूसन हमारी जो ओलंपियंस फैसल मार्शल आर्ट्स एकेडमी जो है उसका नाम रोशन किया, हमारे इंस्ट्रक्टर्स का नाम रोशन किया। और जो घरों में है मैं उनको बताना चाहूँगा कि आप आइए, वहाँ पे एडमिशन कीजिए, सपोर्ट से दूर ना रहें। ये ज़रूरी नहीं कि आप जो है सपोर्ट्स में नहीं आओगे, आप की सेहत फिर ठीक नहीं रहेगी, आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है खुद को ठीक रखने के लिए मेडिसिन जो है लेना पड़ेगा। तो हमारे पास आपके लिए सबसे बड़ा मेडिसिन है तो वो यही है। यहाँ पे आप फिज़िकल फिटनेस आपको मिलेगी, यहाँ पे आपको सेल्फ डिफेंस मिलेगा। मकतबा इमामिया मारिफुल उलूम चनार कॉलोनी बालहमा श्रीनगर में आज जश्न योम अली की मुनासबत से एक तकरीब का एहतमाम किया गया जिसमें अक़ीदतमंदों की एक खास तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर जहाँ हज़रत अली कर्रमुल्लाहु तआला वजहू की सीरत बयान की गई, वहीं लोगों पर जोर दिया गया कि उनकी सीरत पर अमल करने की ज़रूरत है ताकि हम दुनिया के साथ साथ आखिरत में भी कामयाब हो जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मौलाना यूनुस अली सूफ़ी। तो आज जो यहाँ पर आप जश्न का प्रोग्राम देख रहे हैं, हकीकत में 13 रजब मुरज्जब खाने काबा में वसी रसूल जानशीन पैगम्बर
حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت اسی دن ہوئی تھی. تو امیر کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی ولادت کے موقع پر آج ہمارے محلے اپار پورہ بالہمہ کے نوجوانوں نے یہاں مکتب امام معارف علوم چنار کالنی میں ایک عظیم الشان جلسے کا انعقاد کیا ہے، جس میں آج آپ نے دیکھا کہ مختلف موضوعات پر ہمارے مکتب کے نونہال بچے اور بچیوں نے مختلف موضوعات پہ روشنی ڈالی ہے. اور آج کا دن جو ہے یہ ہمارے لیے بہت بڑا عظیم اور برکت والا دن ہے، کیونکہ آج خانہ کعبہ کی دیواروں نے بھی امیر المومنین علی بن ابی طالب السلام کی آمد کا استقبال کیا ہے. اور سب سے اہم ترین کچھ باتیں اس میں ہیں جن کی طرف میں آپ کو اشارہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب علی علیہ السلام کی ولادت خانہ کعبہ میں ہوئی تو 3 دن تک ہمارے مولا علی علیہ السلام نے اپنے آنکھیں نہیں کھولی، تب تک جب تک کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف نہیں لائے. جو ہی ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ ہلال کالونی بٹہ معلوق کے رہنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ اس علاقے میں آج 10 سال کے بعد پانی کی سپلائی کو کارآمد بنایا گیا، جس کے لیے ہم متعلقہ انتظامیہ کے شکر گزار ہیں. انہوں نے کہا کہ پانی کی سپلائی نہ ہونے کی وجہ سے ہم پچھلے کئی سالوں سے مشکلات میں آ گئے تھے، تاہم آج متعلقہ انتظامیہ کے اہلکاروں نے پانی کی سپلائی کو بحال کیا، جس وجہ سے اب ہماری مشکلات حل ہوئی. شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو ہلال کالنی کہہ رہے کہ اس کا راستہ ہے ایس ڈی کالنی کے سائڈ سے اور لکشمی پورہ کے سائڈ سے. کم از کم 12 سال سے یہاں پہ یہ مسئلہ تھا. بہت سارے لوگ سیاستدان آئے، ان کو فائدہ اٹھا کے ان کا کام ابھی تک کیا ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کا شکر گزار کرتا ہوں کہ میں ڈپٹی میئر کے پاس گئے، یہ میرے پاس آئے تو میں نے ڈپٹی میئر کے پاس گئے تو اس نے یہ مسئلہ حل کیا. تو آج انشاءاللہ پورا یقین ہے کہ پانی 12 سال کے بعد آئیں گے. اب تھوڑا سا اور بھی مسئلہ ہے یہاں کا ڈرینیج کا، یہاں کا کوچے کا اور پاور کا، تو وہ بھی انشاءاللہ میں ڈپٹی میئر کے پاس پہنچاؤں گا تو انشاءاللہ وہ جلد سے جلد پورا ہو جائے گا. اعوذ باللہ من السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب ہم ہلال کالنی داندرکا ہلال کالنی میں رہتے ہیں. اندر محلہ ہے جو ہمارا، ایک راستہ ہے اس کو ایس ڈی کالنی سے، دوسرا راستہ ہے یہاں پر لکشمن پورہ سے. ہم بیچ میں محلہ جو اندر محلہ ہے ہم وہاں پر رہتے ہیں. ہمیں 10 سالوں سے ہو گیا سفر کرتے ہوئے، اور ایک دفعہ ہمیں پی ایچ واٹر ورک والوں نے بتایا کہ ہم آپ کو سکنات کی طرف سے پائپ دیں گے. اس میں 2 مہینے پانی چلا اس میں، تو پھر اس کے بعد پائپ نہیں. اس کے بعد 10 سال ہو گئے ہمیں بنا پانی کے. ہم نے سب گھروں میں ٹویل اب کھودا ہے، وہی پانی پیتے ہیں. اس سے جب ہم بیمار پڑ گئے پھر ہم نے رخ کیا، اور ہم گلزار صاحب کی طرف سے رخ کیا ہم نے، تو اس نے ہمیں راستہ دکھایا. پھر ہم واٹر ورک دفتر گئے، اور پھر اس کو کیا کہتے ہیں جو ڈپٹی میئر ہمارا ہے اس کے پاس گئے. ہم اس کے پاس بھی گئے، اس کا بھی ہم شکر گزار ہے. گلزار صاحب کا بھی ہم شکر گزار ہے کیونکہ جس نے ہمیں بار بار سپورٹ دے دیا. اور یہاں پر ہم اس وقت یہاں پر جو 1 سال ہو گئے اس پائپ کو چھوڑے ہوئے ابھی تک نہیں. آج اس کو کنیکشن دینے ہیں. یہاں پر ہمارے جو ماجد صاحب ہے واٹر ورک کا انسپیکٹر ہے، اس کا بھی ہم بہت شکر گزار. جب سے یہ نیا ٹرانسفر یہاں پر ہو گیا یہاں پر، تو تب سے ہمیں کام نکلا یہاں پر دوسرا. وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل ٹاؤن ہال میں آج بی جے پی ورکنگ کمیٹی کی ایک میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں بی جے پی کے نیشنل ایگزیکٹو ممبر یووا مورچہ بلال پرے نے مہمان خصوصی طور شرکت کی. اس موقع پر جہاں موجودہ صورتحال پر بات چیت ہوئی، وہی آنے والے پارٹی پلان کے بارے میں بھی تبادلہ خیال کیا گیا. انہوں نے اس موقع پر پارٹی کو زمینی سطح پر مضبوط کرنے کی ورکروں کو ہدایت دی. میں ضلع صدر ہوں بی جے پی گاندربل، محمد امین شاہ میرا نام ہے. آج جو یہاں میٹنگ جو منعقد ہوئی، یہ اس حوالے سے منعقد ہوئی کہ یہ میٹنگ ورکنگ کمیٹی کی ڈسٹرکٹ میٹنگ تھی آج. اس میں ہم نے سبھی جو جنرل سیکرٹریز ہیں یونٹ کے یا وائس پریزیڈنٹس ہیں یا ایگزیکٹو ممبرس ہیں، ان کو ہم نے بلایا ہے. اور اس میٹنگ کا مقصد یہ تھا کہ ضلع میں ہم کیسے جو ہے ترقی کا جال بچھائیں گے. یہاں ٹورزم پوٹینشیل بہت ہے، اس پہ ہم کام کریں گے. یا ہاسپٹل کا مسئلہ ہے، وہاں جو مین پاور کی کمی ہے یا مشینیں نہیں ہے، ان کے لیے ہم کام کریں گے. یا روڈ وائڈنگ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ پچھلے دنوں میں نے گورنر صاحب سے بھی ملاقات کی. یہ حوالہ میں نے وہاں بھی دیا، میمورنڈم میں نے پیش کیا ہے کہ اب اس سال جو ہے پنچایت الیکشن تو کرانی ہی ہے. ڈسٹرکٹ گاندربل میں جو ہے ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ ورکنگ باڈی کی میٹنگ تھی، تو اس میں ریزولوشن پاس کرنا تھا، تو وہ پاس آج ہوا. اس میں بہت سارے پروجیکٹس آگے جو سامنے آئے تھے
वो आज पास हुए हैं, पार्टी तक पहुंचाए जाएंगे दिल्ली तक, उसके बाद वो सरकार तक पहुंचाएंगे। पे भी अभी डिस्कस नहीं हुआ क्योंकि जो हमारे सीनियर लीडर्स होते हैं डिस्ट्रिक्ट के। अभी तक के उर्दू खबरनामे में इतना ही। अपने मेज़बान ज़ुहुल ओलाबी को दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए गुलिस्तान न्यूज़।